لتيار آي دوري كروس كامبير كو بلا بول ديليفر كرينجي آستام كي دوري كروس كامبير كو هو اميزنج سپین پر آئے بار دوڑے عمدہ بال فائن لگ پر کھیلے ہیں کوئی فیلڈر موجود نہیں چار رنز کے لیے امپائر کو عمدہ بال کمال کی بیٹ بازی کی تھی شاٹ اسامہ فیلڈر شاندار کیچ آئے دوڑے شاٹ کھیلے بال ہوا میں آؤٹ ہونے خطرہ ہے اور شاندار کیچ عمری پیسر سات ایک اوور سات اس دوسرا اوور پہلا بال اسلام سے باہر آئے دوڑے عمدہ بال رضوان شاہ کے لیے گراؤنڈ شاٹ زمینی حملہ رنز نہیں ہونی اتنی ملک باپ بھائی تمہاری محبت ہے او ون فور کراس کیا ایچ اینڈ ڈراپ ارسلان آئے دوڑے عمدہ بال وان نو نو وان تاکہ دل گارڈن گارڈن ہو جائے اے بال رائے دوڑے کراس کیا او پیس بال ڈاؤن دا لیگ سائیڈ دس از وائڈ بال کراس کے پیر کو عمدہ بال ٹیم کو علی نواز بھائی ویلکم بہت شکریہ شاٹ کے لیے فیلڈر موجود کیچ ہوا ہے ڈراپ عمری پیسر آئے دوڑے بہترین بال دوڑے بال کراس کمپیر کو بال کی ایچ سے آئے دوڑے فل ٹاس بال سب لائف جڑے ہیں آپ دوستوں نے کمنٹ میں اپنے شاٹ کے لیے فیلڈر موجود اور اس بار رنز آئیں گے ساتھ تہر بھائی خوش آمدید بہترین بال فری ہٹ کا عمدہ بال کیا کہ آئے بال دوڑے کراس کمپیر کو آف ٹائم سے بات 23 رنز ہو گئے اب 23 رنز ہو چکے ہیں آئے بالر عمدہ بال بہترین بال کی ہو نو بال سید نمرا خان بالکل میچ کے بعد ہوگا فائنل آئے بات جوڑے کراس کیا او کلین بولڈ ضرور ملک میں ٹھیک ہوگا انشاءاللہ خیر کرے گی شارٹ کے لئے اس بار بال ہوا میں کیچ اس کال کیچ اس کال کیچ اس کال لیجن اپ گیم سامنے کمنٹ ہے میں اس کو جواب دے دیتا ہوں شارٹ کے لئے آپ ان دا سکائے کیچ اس کال اسامہ علی فرام سیال کوٹ کیچ ہوا ہے ڈراب اسامہ نے کیچ فائنل میں دونوں ٹیمیں بینس ہیں فائنل اچھا ہو صدا توقیر بھائی دیدار آپ کو کراتے ہیں میچ انجوائے کریں یا فائنل کھیلا جائے گا لاسٹ اوور کا کھیل جاری بہترین بال موجو آصف موجو نو بال ہو چکی ہے لگتا ہے نہیں پڑھتا زبیر بھائی پیارے بھائی کمنٹ پڑھتا ہوں کیوں نہیں پڑھتا کلین بولڈ کیا لیکن یہ ہوگی وسیم شیخ بھائی بہت شکریہ شاٹ بسم اللہ آئے آئے بڑی دیر کر دی میرے بات یار او کافی تیز بات چلیں جی آز مول آسے موجود لیف دا سٹیشن چینج اپ پیس بال از آیا پین دے آر اسے شاہ از دا فیلڈر آئے ویڈی گوڈ کیا پہلا بال کرنے کے لیے آئے او کافی اچھے عبدالرحمن پہلا بال کرنے کے لیے آئے او وائی فائن چھوڑا تھا اتنی بالا پہ ہوتا ہے اگلا بال کرنے کے لیے آئے عبدالرحمن ایج لگا فیلڈر ہے نیچے اور کیچ پکڑ لیا کیا زبردست کیچ پکڑا ہے سپر ڈوپر کیچ لیکن امپائر کا اشارہ دس از نو کے لیے آئے عبدالرحمن اور آؤٹ کر دیا دو بالوں پہ دونوں کھلاڑیوں کو آؤٹ کر دیا تھا عبدالرحمن کرنی چاہیے تھی اور اتنا پھر آؤٹ کر دیا عبدالرحمن نے کیا زبردست بال تھا اب سیمی فائنل میں آئے ہیں ون ڈاؤن پوزیشن پر بیٹنگ کرنے کے لیے اور بال ہوا میں ہے بال ہوا میں ہے گول بال کو پکڑے گا کیچ از ون میچز اور شاندار کیچ ٹو بال ٹو بال ٹو وکٹس اب رحمان توڑے امپائر کو کراس کیا اور دفاعی انداز سے کھیلے صرف کرنے کے لیے آئے رحمان سامنا کریں گے عمری سرگوتا اور ایک دفعہ سے پھر بڑا زبردست اگلا بال کرنے کے لیے آئے رحمان بڑا بریک اور زبردست بالنگ خوش آمدید کہتا ہوں شرام کا انس کا دوسرا اوور کرنے کی تیار فاسٹ بال ڈاؤن دا لیگ لیفٹ دا سٹیشن سکور ہو چکا ہے پہلے اوور کا دوسرے اوور کا کھیل جاری گراؤنڈ شاٹ زمینی حملہ رنز آئے گا اے عمری سرگودا دوڑے بال کراس کیا او امیزنگ گڈ بال بوائے گڈ بال اسامہ اشرف خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو چکوال کرکٹ پیج پر شاٹ
بسم الله عمري سرگودا يو بيوتي آئے دوڑے بولر شارٹ کے لئے اس بار زمینی حملہ عمدہ فیڈ راز کمپیر کو شارٹ اسامہ بسم الله سکس وعلیکم السلام فائنل آج ہی ہوگا طلحہ بھائی بلکہ فائنل آج ہی ہوگا شارٹ کے لئے اس بار چار رنز کے لئے جڑی خوش آمدی کہتے ہیں ڈاؤن دا لے اس بار اسامہ فرام روسیا خوش آمدید کہتے ہیں جناب ارمان خان ویلکم جناب شارٹ کے لئے چھ رنز کے لئے سو دوستو میچ ہو چکا اختتام پذیر فائنل آ چکا یہاں پر ضرور اپنے گھر میں بلائے گی انشاءاللہ تمام دوستوں کا بہت شکریہ ملتے ہیں نیکسٹ میچ میں نئی ویڈیو کے ساتھ دیکھتے